أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے معزز اور محترم علماء کرام، جمعیت و جماعت کے ذمہ داران، دور اور قریب سے تشریف لائے ہوئے توحید کے پروانوں، جمعیت اہل حدیث کے غیور نوجوانوں، بزرگوں، عزیز بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، آج کا یہ عظیم الشان اجلاس عام جو آج بتاریخ 24 ستمبر 2017 بروز اتوار شہر ملباگل کی اس قدیم عیدگاہ میں ضلعی جمعیت اہل حدیث کولار کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے، اور جس کی نگرانی صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک کو گوا کر رہی ہے. بہت ہی اہم عنوان ہے. سب سے پہلے میں مبارکباد دیتا ہوں پروگرام منعقد کرنے والے ذمہ داران کو، جنہوں نے توحید کی فضیلت پر ایک خوبصورت بزم سجائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کو توحید کو سمجھنے، عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عنایت فرمائے. حضرات گرامی، آج کی اس پہلی نشست کی صدارت میرے دوشے ناتواں پر رکھی گئی ہے، اور مجھ سے پہلے 5 مقررین نے آپ حضرات کے سامنے خطاب کیا ہے، جو مختلف زاویوں سے توحید کی اہمیت، فضیلت، شرک کے نقصانات، توحید کی قسمیں، توحید کی افادیت وغیرہ پر لوگوں نے سیر حاصل بحث کی ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام علماء کرام کو اس کا بہترین بدلہ عنایت فرمائے، اور ہم نے جو سنا ہے اللہ رب العالمین ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. جمعیت اہل حدیث کا یہ طرح امتیاز ہے کہ کوئی بھی بزم، کوئی بھی مجلس، کوئی بھی جلسہ ایسا نہیں ہوتا ہے جس میں توحید پر گفتگو نہ کی جائے، اور میں ہمیشہ اس بات کی طرف لوگوں کی توجہ دلاتا رہتا ہوں کہ جب بھی کوئی موقع ملے تو توحید پر گفتگو کی جائے، کیونکہ توحید ایک ایسا عنوان ہے، توحید ایک ایسا ٹاپک ہے، توحید ایک ایسا موضوع ہے کہ پوری زندگی آدمی صرف اسی پر بولتا رہے. اس کی افادیت، اس کی اہمیت، اس کی فضیلت سمجھنے کے لیے صرف آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے نبیوں کو بھیجا، جتنے رسولوں پیغمبروں کو بھیجا،
تمام کے بھیجنے کا مقصد یہی تھا کہ اللہ کے بندوں کو توحید کا پیغام سنا دیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی گفتگو کی توحید کی گفتگو کی، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن بھیجا تو کہا کہ اے معاذ، تم ایک ایسی قوم کے پاس جا رہے ہو جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان سے جب گفتگو کرنا تو توحید کے بارے میں کرنا، اللہ کی وحدانیت کے بارے میں کرنا، تو توحید اصل ہے۔ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے۔ توحید ایک ایسی شے ہے، توحید ایک ایسا عنوان ہے، توحید ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے سے پوری دنیا سے دشمنی مول لی جا سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے، لا تشرک باللہ وان قتلت او حرقت، اگرچہ تم کو قتل کر دیا جائے، اگر تم کو زندہ آگ میں جلا دیا جائے، تو بھی اللہ کے ساتھ کبھی شریک نہیں کرنا۔ توحید یہ اصل، توحید کی بنیاد پر انسان دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہوگا۔ جس کی توحید میں خلل ہے، نہ وہ دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے، نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا، جو شخص اپنے پروردگار سے ملاقات کرنا چاہتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے نیک عمل کرے، اپنے رب کی عبادت کرے، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو جانتے بھی نہیں ہیں، مانتے بھی نہیں ہیں، عمل بھی نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کو دہریہ کہا جاتا ہے، اللہ کو جانتے بھی نہیں ہیں، مانتے بھی نہیں ہیں، عبادت بھی نہیں کرتے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو جانتے ہیں، اللہ کو جانتے ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں، عبادت نہیں کرتے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو جانتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں لیکن عبادت نہیں کرتے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو جانتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو جانتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، لیکن اللہ کے سوا دوسروں کی بھی عبادت کرتے ہیں۔ تو یہ مختلف گریڈ ہیں انسانوں کے۔ صرف وہی شخص مکمل طور پر کامیاب ہو سکتا ہے جو اللہ کو جانتا بھی ہے، مانتا بھی ہے، عبادت بھی کرتا ہے، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا ہے۔ میرے بھائیو، توحید جب انسان کے دل میں رچ اور بس جاتی ہے، تب انسان پہاڑوں سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 80,000 جادوگروں کے ساتھ ان کا مقابلہ کروایا گیا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق جب اپنے معجزے کو ظاہر فرمایا، تو وہ تمام کے تمام جادوگر مسلمان ہو گئے، اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ، ان لوگوں نے اعلان کر دیا کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لا رہے ہیں۔ وہ جادوگر جو ابھی 5 منٹ پہلے فرعون سے کہہ رہے تھے کہ اگر ہم نے موسیٰ کو مغلوب کر دیا تو ہمارا انعام کیا ہوگا، تو فرعون نے کہا کہ اگر تم موسیٰ کو مغلوب کر دو گے تو ہم تمہیں اپنی پارلیمنٹ میں جگہ دے دیں گے، ہم تمہیں مقربین میں سے بنا لیں گے۔ لیکن یہی جادوگر جب مسلمان ہو گئے، توحید کو سمجھ لیا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر لیا، فرعون نے اعلان کیا میرے کہنے سے پہلے تم لوگ مسلمان ہو گئے، تم لوگوں نے موسیٰ کو اپنا نبی مان لیا، کہا ہم تم کو سزا دیں گے، تمہارے ہاتھ کٹوا دیں گے، تمہارے پیر کٹوا دیں گے، تم کو درختوں پر سولی دے دیں گے، لیکن 5 منٹ کے ایمان نے ان کو اتنا مضبوط کر دیا کہ ان لوگوں نے کٹنا گوارا کر لیا، مرنا گوارا کر لیا، اور نیست و نابود ہونا گوارا کر لیا، لیکن اللہ کے ساتھ شرک کرنا گوارا نہیں کیا۔ میرے بھائیو، جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، سینکڑوں بار ہم دوسرے
مسالک کے لوگوں سے سنتے آئے ہیں کہ اہل حدیث لوگ کتاب و سنت کے ماننے والے گرچہ یہ عمل میں تھوڑے کمزور ہوتے ہیں، گرچہ ان کے یہاں اخلاق کی کمی ہوتی ہے، لیکن ان کے یہاں شرک نہیں پایا جاتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، بہت افسوس کے ساتھ میں یہ بات کہتا ہوں، ہم خوش فہمی میں نہ مبتلا ہوں۔ لوگ ہمارے بارے میں بہت اچھا سوچ رہے ہیں کہ اہل حدیثوں کے یہاں شرک نہیں پایا جاتا ہے، لیکن افسوس ہے ہمارے گھروں میں بھی شرک نے اپنا ڈیرا جما لیا ہے۔ بہت سارے اہل حدیث گھرانوں میں دیکھا گیا ہے، لوگوں نے بلیات سے بچنے کے لیے اپنے گھروں میں فٹکیری لگا کر رکھا ہے۔ یہ ایمان اور عقیدے کی کمزوری نے انسان کو شرک تک پہنچا دیا۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے شیطان اور جنات کے مکر و فریب سے بچنے کے لیے اپنے دروازوں پر لوگوں نے گھوڑے کے نال ٹھوک رکھے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں نے دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے اپنے دکانوں میں لوح قرآنی رکھا ہے۔ ہم اہل حدیث ہیں، لوگوں نے ہمیں یہ کہا کہ یہ کتاب و سنت کے ماننے والے یہ شرک سے دور رہنے والے ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں شرک پیدا ہو رہا ہے۔ آج ہمارا ایک بہت بڑا طبقہ شرک کے دلدل میں پھنسا ہوا ہے، اور ہم اس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ ہمارے یہاں شرک نہیں پایا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنے گھروں کی خبر لیں، آج بھی بہت ساری مسلم خواتین اپنے بچوں کو، چھوٹے بچوں کو جب کاجل لگاتی ہیں تو ان کے گال پہ یا ان کی پیشانی پر ایک کالا نقطہ رکھ دیتی ہے، جس کا نظریہ اور عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو نظر نہیں لگے گی۔ یہ ساری چیزیں انسان کو شرک کی طرف لے جاتی ہیں۔ آج یہ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہے۔ ہمارے ضلع جمعیت کولار کے امیر محترم عبدالجلیل صاحب نے مجھے کہا تھا کہ توحید کی باتیں کرتے ہوئے خواتین کے تعلق سے کچھ ذکر کر دیجئے گا۔ یہاں آنے کے بعد معلوم ہوا کہ خواتین کا انتظام ہی نہیں ہے۔ بہرحال کچھ خواتین آ گئی ہیں، لیکن چونکہ آپ حضرات خواتین کے ذمہ دار ہیں، اس لیے ان کے تعلق سے اگر گفتگو ہو جائے اور آپ حضرات کے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے تو خواتین کی اصلاح ہو سکتی ہے، اور ہمیں یقین ہے، یقین نہیں بلکہ یقین کامل ہے کہ گرچہ یہاں خواتین مختصر تعداد میں آئی ہیں، لیکن ہماری آواز کسی نہ کسی طریقے سے ان تک ضرور پہنچے گی۔ اس لیے خواتین میں سب سے زیادہ ایمان کی کمزوری ہے۔ اگر توحید کے اوپر گفتگو کی جائے تو جس طریقے سے مردوں کے لیے ضروری ہے، اسی طریقے سے عورتوں کے لیے ضروری ہے، بلکہ یہ کہا جائے کہ عورتوں کو توحید کا درس دینا مردوں کے مقابل میں اور زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے کہ شیطان سب سے پہلے عورتوں کو ہی گمراہ کرتا ہے۔ النساء حبال الشیاطین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتیں یہ شیطان کا شکارگاہ ہیں، انہی کے ذریعے سے شیطان اپنا شکار کرتا ہے۔ تو سب سے پہلے شرک میں عام طور پر خواتین مبتلا ہوتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے پڑھا ہوگا، نہیں تو کم سے کم سنا ہوگا، ہم نے تو دیکھا۔ بنگلور کے اندر کئی ایسے دیول ہیں، کئی ایسی مندریں ہیں جس میں برقع پوش خواتین حاضری دیتی ہیں۔ ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ کوئی کہیں سنی بات نہیں ہے۔ یہاں بنگلور کے بہت سارے احباب موجود ہیں جو انشاءاللہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ بنگلور کی بہت ساری مندروں میں مسلم خواتین برقع پہن کر کے حاضری دیتی ہیں اور اپنے چھوٹے بچوں کو وہاں لے جاتی ہیں۔ اور پچھلے دنوں میں تو چرچ میں بھی مسلم خواتین نے حاضری دی، وہاں جا کر کے کینڈل کو بھی روشن کیا۔ ایک عورت اپنے آپ کو مسلمان کہے، برقع پہنے، مندروں میں جائے، چرچ میں جائے، اور اب تو یہ سال تو بہت سارے سوشل میڈیا پر ایسے واقعات ہیں جہاں پر درگا پوجا یا گنیش پوجا کرتے ہوئے مسلم خواتین کو دکھایا گیا ہے۔ یہ سب عقیدے کی کمزوری ہے۔ آج مردوں سے زیادہ توحید کا درس خواتین کو دینے کی ضرورت ہے۔
لیکن جب مرد خود ہی ایمان میں کمزور رہے گا، عقیدے میں کمزور رہے گا، تو عورتوں کی حفاظت کون کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں کے اوپر حاکم ہیں، لیکن حاکم کہاں ہے؟ کھانے میں نمک زیادہ ہو گیا تو اپنی مردانگی دکھاتا ہے، اگر بچہ اسکول نہیں گیا تو اپنی مردانگی دکھاتا ہے، ایسی جگہوں پر جہاں عورت کی کمزوری کا اظہار ہوتا ہے دنیاوی معاملات میں، یہاں پورا دین ڈوب رہا ہے، عقیدہ خراب ہو رہا ہے، خود بھی خراب ہو رہی ہے، بچوں کا مستقبل خراب کر رہی ہے، لیکن اس کی مردانگی مر جاتی ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں کے اوپر حاکم ہیں، اگر مرد بیدار ہو جائیں گے تو عورتوں کو شرک سے بچا سکتے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں Thank you.
حضرات گرامی، میں گفتگو یہ کر رہا تھا کہ شرک سب سے زیادہ خواتین کے اندر ہی پایا جاتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم خود کمزور ہیں۔ اگر مرد حضرات عقیدے میں مضبوط ہوتے تو خواتین کے ہاں یا خواتین کے اندر شرک کا یہ جو معاملہ پایا جاتا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کو قوام بنایا ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں کے اوپر حاکم ہے۔ اس لیے دنیا کے معاملات میں جس طریقے سے ہم عورت کے اوپر اپنا حق جتاتے ہیں، اسی قدر ہمیں چاہیے کہ اس کے عاقبت کی فکر کریں۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں کہ یہی عورت جب توحید اس کے دل میں رچ اور بس جاتی اور اس کا عقیدہ مضبوط ہو جاتا ہے تو اس نے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کی بیوی کا تذکرہ کیا ہے۔ فرعون جو لوگوں کے اوپر ظلم کرتا تھا، حکمرانی کرتا تھا، اور اگر کوئی فرعون کو رب نہیں مانتا تھا تو اس کو قتل کروا دیتا تھا، اس کے جسم میں کیلے ٹھونک دیتا تھا، اتنی بڑی عوام پر حکومت کرنے والا، اتنی بڑی سلطنت کا اقتدار سنبھالنے والا، لیکن اپنی بیوی کا کچھ نہیں کر سکا۔ کیوں؟ ان کے اندر توحید مضبوط ہو گیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آنے والی نسلوں کے لیے فرعون کی بیوی کو بطور مثال بیان کیا ہے سورہ تحریم کے اندر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرعون کی بیوی کی مثال بیان کرتا ہے، جب اس نے کہا کہ اے اللہ تو اپنے نگاہوں کے سامنے میرے لیے ایک محل بنا دے، اور فرعون کے اقتدار سے اور اس کے ظلم سے تو مجھے نجات دلا دے۔ میرے بھائیوں، فرعون نے ظلم کیا لیکن حضرت آسیہ کو توحید سے پھرا نہیں سکا۔ تو جب ایمان عقیدہ مضبوط ہو جاتا ہے تو خواتین نے وہ کام کیا ہے جو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نمونہ ہے۔ حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والتسلیم، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو لے کر جاتے ہیں، حضرت ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو بے آب و گیا میدان میں چھوڑ دیتے ہیں اور وہاں سے واپس آنے لگتے ہیں۔ حضرت ہاجرہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، آج آپ ہم کو یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں، یہاں کوئی مونس و مددگار نہیں ہے، یہاں سر چھپانے کی کوئی جگہ نہیں ہے، کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں ہے، آپ اس بے آب و گیا میدان میں ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دینا تو دور کی بات ہے، مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ حضرت ہاجرہ نے کہا، کیا اللہ تعالی نے آپ کو یہی حکم دیا ہے؟ جملہ دیکھو، حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے شوہر حضرت ابراہیم سے کہا کہ کیا اللہ تعالی نے آپ کو یہی حکم دیا ہے کہ اپنے بیوی اور بچے کو بے آب و گیا میدان میں چھوڑ دیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ہاں اللہ کا یہی حکم ہے۔ کس قدر ایمان تھا، کس قدر توحید ان کا مضبوط تھا، حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فوراً کہا، آپ جائیے، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ ہے توحید۔ جب انسان کے دلوں میں بس جاتا ہے تو دنیا کی بڑی سی بڑی طاقتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے انسان تیار ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابیہ حضرت سمیہ، عورتوں میں سب سے پہلے اسلام کے لیے اپنا خون بہانے والی، ابو جہل نے ان کے اوپر ظلم کیا، ایسے ظلم کے پہاڑ توڑے کہ انسان پڑھے تو روک کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دونوں پیروں کو دو اونٹ میں باندھ دیا، اونٹوں کی طاقت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں، دو پیروں کو دو اونٹ کے اندر باندھ دیا پیروں میں، اور حضرت سمیہ سے کہا، سمیہ تو اپنا انجام دیکھ لے،
तेरे दोनों पैर दो ऊंट में बंधे हुए हैं और दोनों ऊंट को दो सिमट अभी चलाया जाएगा। है तो सुमैया ने कहा, मैंने अपना अंजाम देख लिया है, तू अपना अंजाम देख ले। मेरे भाइयों, हुआ क्या, एक ऊंट को एक तरफ, दूसरे ऊंट को दूसरी तरफ हाँक दिया गया। है तो सुमैया के जिस्म के दो टुकड़े हो गए, लेकिन उनके ईमान में कोई तसलसल पैदा नहीं हुआ। हमारी ख्वातीन शादी होने के बाद 6 महीने तक घर में बच्चा नहीं हुआ, खुशखबरी नहीं मिली, फला दरगाह पर, फला मजार पर, फला पीर के पास। क्या यही ईमान है? क्या यही तौहीद है? वो अल्लाह जो सबको रोजी देने वाला है, औलाद देने वाला है, इज्जत देने वाला है, बीमारियों से शिफा देने वाला है, अपने आप को मुसलमान कहने वाला, अपने आप को मुसलमान कहने वाली खातून, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने औलाद देने में जरा देर कर दी तो दरगाहों का, मजारों का चक्कर काटना शुरू कर दिया। कहां गई वो तौहीद, कहां गया वो ईमान? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने 80 साल तक औलाद नहीं दिया था। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बुढ़ापे को पहुंच गए, हड्डियां कमजोर हो गई, सर और दाढ़ी के बाल पक गए, लेकिन कभी किसी के दर पे उन्होंने हाजिरी नहीं दी। हमेशा अल्लाह से दुआ करते रहे, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंता खैरुल वारिसीन। किताब व सुन्नत का नाम लेने वालों, मेरे भाइयों, दोस्तों, माओ और बहनों, जुबान से कह भी दिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। जुबान से कलमा पढ़ लेना, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लेना, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लेना, ये काफी नहीं है। जब तक कि इंसान मुकम्मल तौर पर इस्लाम के वसूलों और जाब्तों पर अमल नहीं करेगा। आज ख्वातीन का हाल क्या है, हर मामले में अल्लाह के दर को छोड़ करके दूसरों के दर पर जाने वाली। मेरे भाइयों, एक अल्लाह है जो पूरी दुनिया का पैदा करने वाला, एक अल्लाह है जो पूरी दुनिया का निजाम चलाने वाला, एक अल्लाह है जो इबादत का, इबादत के लायक है, मुस्तहिक है। मेरे भाइयों, आज बड़ा मसला यह है, हमारे बच्चों में कहां से तौहीद आए और हमारे बच्चों का अकीदा कैसे मजबूत हो। आज हमारे बच्चे चलने के लायक भी नहीं होते हैं कि कॉन्वेंटों में डाल दिए जाते हैं, और उनसे ज्यादा बोझ उनकी किताबों का होता है। तौहीद का दर्स कहां से मिलेगा? मसाजिद वीरान है, मकातिब वीरान है, बड़े बड़े जामियात अब बंद हो रहे हैं। क्यों? दीन की तालीम हासिल करने वाले नहीं है। लेकिन मेरे भाइयों, हमारे बचपन में जो बुनियादी किताबें पढ़ाई जाती थी बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को, वो आज तक भी हमारे जहनो दिमाग में मौजूद है। छोटे छोटे अशआर में तौहीद का ऐसा दर्स दिया जाता था, आज भी हमारे जहनों में वो गूंज रहा है। अगर दो खुदा होते संसार में तो दोनों बला होते संसार में, खतरनाक होता जमाने का रंग, हुआ करती हर रोज दोनों में जंग। इधर एक कहता कि मेरी सुनो, उधर एक कहता मियाँ चुप रहो, इधर एक कहता कि भाई मेरे रहे आज दुनिया में बारिश रहे, बिगड़ कर उधर दूसरा बोलता नहीं आज है धूप का फैसला। गरज दोनों लड़ते लड़ाते यूं ही, शबो रोज फितने उठाते यूं ही, जमी कांपती आसमां कांपता, लड़ाई से सारा जहां कांपता, हकीकत में सबका खुदा एक है, खुदा को जो माने वही नेक है। जब हमने होश भी नहीं संभाला था उस वक्त हमने ये शेर पढ़ा था, उस वक्त हमने ये नज़म याद किया था। आप इस नज़म के एक एक जुमले पर गौर करें किस कदर तौहीद का दर्स है। मेरे भाइयों, आज हमारे बच्चे कहाँ जा रहे हैं, आज हमारी बच्चियां कहाँ जा रही हैं, आज हमारी ख्वातीन कहाँ जा रही हैं? मर्द हजरात को कमाने से फुर्सत नहीं है, और बच्चे कहाँ जा रहे हैं, बच्चियां कहाँ जा रही हैं, औरतें कहाँ जा रही, इसकी कोई फिक्र नहीं है। मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में लौंडियों को भी इतनी तालीम होती थी कि वो अपने अल्लाह की पहचान रखते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक लौंडी को लाया गया और आपने उससे पूछा, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? आज बड़े बड़े सूफी संत, बड़ी बड़ी दाढ़ियां वाले, जुब्बा दस्तार वालों का भी वो अकीदा नहीं है। आज कितने लोग ऐसे हैं कि जब उनसे पूछा जाए कि अल्लाह कहाँ है, कहते हैं अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। अकीदे की बात करने वालों आओ,
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لونڈی سے پوچھا این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ اس نے کہا ہوا فی السماء، اللہ آسمان میں ہے، اللہ آسمان میں ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو آزاد کر دو، یہ مومنہ ہے۔ لونڈیوں کا بھی عقیدہ اتنا مضبوط ہوتا تھا، اور عام لوگوں کی بات، عام لوگوں کی تو باتیں ہی مت کیجئے، لیکن آج مرد، عورت، لڑکا، لڑکی، سب لوگ شرک میں مبتلا ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارے کسی محترم نے فرمایا کہ شرک کا ایک ہی خاکہ ہمارے ذہن میں ہے کہ کسی تصویر کے سامنے، اسٹیچو کے سامنے جا کر کے سجدہ کیا جائے۔ یہی نہیں، شرک کے بہت سارے راستے ہیں، اور ہم جانے انجانے شرک میں مبتلا ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اگر میں بیان کر دوں تو میرے خیال سے توحید کے لیے صرف وہ حدیث کافی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے، اے میرے بندو، حدیث غور سے سنائیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اے میرے بندو، تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھانا کھلا دوں۔ اے میرے بندو، تم سب ننگے ہو سوائے اس کے جس کو میں کپڑا پہنا دوں۔ اے میرے بندو، تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں ہدایت دے دوں۔ کھانا دینے والا، کپڑا دینے والا، ہدایت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ آج ہم لوگ کہاں کہاں روزی تلاش کر رہے ہیں، کس کس در پر بھٹک رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا، اے میرے بندو سن لو، اگر سب کے سب لوگ ایک میدان میں اکٹھا ہو جاؤ اور اپنی اپنی خواہش کی تمام چیزوں کو مانگ لو، اور میں ہر بندے کو اس کی خواہش کے مطابق وہ چیز دے دوں، تو بھی میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، ایک مچھر کے پر کے برابر بھی کمی نہیں آئے گی۔ اللہ کے خزانے کا تصور کر سکتے ہیں؟ وہ رب جو پوری دنیا کو چلانے والا ہے، ہم اس کو چھوڑ کر کہاں کہاں جا رہے ہیں، کس قدر شرک میں مبتلا ہیں۔ میرے بھائیو، آخری ایک شعر پڑھ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، شہیدوں پہ شہیدوں سے جا کے مانگیں دعائیں، مزاروں پہ جا کے چادر چڑھائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ یہ ہے مسلمان، سب کچھ کر کے ہاں ماشاءاللہ سب ٹھیک ٹھاک ہے، پورے شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی دعویٰ ہے کہ ہم جنت میں جائیں گے۔ میرے بھائیو، شرک بڑی باریکیوں کے ساتھ آتا ہے اور انسان کے تمام اعمال کو دیمک کی طرح چاٹ لیتا ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو توحید سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، شرک سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ توحید پر اللہ تبارک و تعالی ہمیں استقامت نصیب فرمائے، شرک سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی جب تک ہم کو دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين، امين۔ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔